चीज़ों जब भी आप प्रॉब्लम में होते हैं, परेशानी में होते हैं, तो हमें क्या करना चाहिए? दुआ करनी चाहिए। और आज का जो टॉपिक भी है वो भी दुआ के बारे में है कि दुआ, क्योंकि दुआ करने के बाद हम ये सोच रहे होते हैं कि हमारी दुआ क्या सुनी गई है, क्या खुदा के हुज़ूर पहुंच गई है, उसका जवाब नहीं आया। वो वक्त जो होता है उसमें हम या तो हम अपने उस दुआ के ईमान को खो बैठते हैं, या उसका इंतज़ार करते हैं, या फ़ौरन नताइज हासिल करते हैं। दुआ क्योंकि जब तक हम उस मोज़ा और शिफा उस बरकत तक नहीं पहुंचते, हमारे लिए बड़ा सस्पेंस होता है, हमारे लिए बड़ा सोचने का वक्त होता है। और उसी टाइम में इब्लीस जो है हमारे ईमान को भी डगमगाना शुरू कर देता है। हम खुदावंद के कलाम में याकूब के ख़त में देखेंगे कि जब हम परेशान हों, मुश्किल में हों, तो हमें क्या करना चाहिए। और इसमें एक और चीज़ भी मैं यहाँ पर वाज़ह करना चाहता हूँ, क्योंकि इसके बारे में बहुत सारे लोग जो हैं वो अपना काम किसी दूसरे को देते हैं और दूसरों का काम अपने ऊपर ले लेते हैं। क्योंकि जो काम हमने खुद करने हैं हमें खुद करने हैं, और जो खुदा ने करना है खुदा उसको करता है। आमीन। हम देखते हैं याकूब के ख़त में कलाम में लिखा है कि अगर तुम में कोई, याकूब का ख़त उसका 5वां बाब उसकी 13वीं आयत, याकूब के बारे में हम देखते हैं कि ये मर्द खुदा जो बहुत ज़्यादा दुआ करने वाला था, और ये दिन रात दुआ करता और खुदा के नज़दीक रहता। और इसकी ज़िंदगी में जो दुआ के और खुदा के साथ एक मजबूत रिलेशनशिप के जो तजर्बात हैं वो बहुत गहरे हैं। इसलिए वो अपना तजर्बा कलीसिया के लिए एक नमूना भी देता है। और ये याकूब जो खुदा का बंदा, जो चर्च लीडर है, ये बहुत देर में शागिर्दों के बहुत देर के बाद आने के बाद भी ये बहुत जल्दी जो है वो पिक करता है, खुदा की बरकत को हासिल करता है और एक अच्छा मजबूत चर्च लीडर बन जाता है। अगर तुम में कोई मुसीबत ज़द हो तो क्या करे? दुआ करे। अगर खुश हो तो हमद के गीत गाए। अगर तुम में कोई बीमार हो तो कलीसिया के बुजुर्गों को बुलाए और वो खुदावंद के नाम से उसको तेल मलकर उसके लिए दुआ करें। खुदा के कलाम के पढ़े और सुने जाने पर खुदावंद की बरकत हो। आमीन। ये पूरा हवाला आप जब पढ़ते हैं तो इसमें खुदा के बंदा ने एलिया हमारा हम तबीयत इंसान के एलिया के बारे में बताया कि वो हमारा हम तबीयत इंसान था। यहाँ तक कि जब आप नबियों को देखते हैं तो वो भी एक बतौर इंसान खुदा की कुदरत और खुदा के जलाल को ईमान के साथ हासिल करते हैं। अगर तुम्हें कोई मुसीबत ज़द हो तो क्या करे? दुआ करे। ये नहीं कि मुसीबत में पड़ा रहे, ये नहीं कि वो मुसीबत में इंतज़ार करता रहे कि कोई उसके लिए आके दुआ करे। कोई मुसीबत ज़द हो तो वो क्या करे? खुद से दुआ करे। उसे खुद दुआ करनी है। मैं ये नहीं कहता कि उसको किसी और से दुआ नहीं करवानी। वो बेशक अपनी प्रेयर रिक्वेस्ट दूसरों को भेजे, ईमानदारों को भेजे, फैमिली को भेजे, चर्च को भेजे, लेकिन सबसे पहले जो उसको कदम उठाना है और सबसे पहला जो स्टेप उसका है वो दुआ करे। तुम में कोई मुसीबत ज़द हो तो क्या करे? दुआ करे। मेरे चीज़ों, दुआ का मतलब क्या है? खुदा से बातें करना, खुदा को अपनी बात, अपनी दिल की जो है बात है खुदा तक पहुंचाना। उसके लिए सादा अल्फाज भी हो सकते हैं और आप बहुत अच्छे अल्फाजों में भी दुआ कर सकते हैं, सादगी में भी दुआ कर सकते हैं। खुदा जो है वो दुआओं को सुनता है। ज़बूर में लिखा है खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। खुदावंद किन के करीब है? जो उससे दुआ करते हैं, यानी जो सच्चाई से दुआ करते हैं, खुदावंद उनके करीब है। इसका मतलब क्या है? कभी कभी हम कोई ऐसी ख्वाहिश करते हैं या हम कोई दुआ करते हैं तो अक्सर लोगों का ये जुमला होता है, हमारी तो बड़ी करीब होके सुनी गई। कहते हैं ना अक्सर ही, हम कहते हैं जी हमारी तो बड़ी करीब होके खुदा ने सुनी है। लेकिन खुदा का कलाम कहता है खुदावंद उन सब के करीब है जो उससे दुआ करते हैं। कोई शख्स भी जो खुदा से दुआ करता है, खुदावंद उसके नजदीक है, उसके करीब है और उसकी दुआ को सुन रहा होता है। और इसी तरह आप देखें कि जब सौल
جب خدا اس کی زندگی میں کام کرتا ہے. مال اگر 9 باب اس کی 11ویں آیت دیکھیں تو جب وہ ساؤل تھا, جب پالوس بنا, اس سے پہلے جب خدا نے اس کو چھوا اور خدا کے مسا نے اس کو چھوا, اس کی آنکھیں بند ہو گئیں, اور جب وہ دعا کے لیے دعا کر رہا تھا تو خدا کے بندہ کو خدا نے فوراً دعا کو سن لیا, اور خدا نے اس کی رویا جو ہے حنانیہ کو دکھائی اور اس کو پیغام بھیج دیا کہ وہ کیا کر رہا ہے, دعا کر رہا ہے. تیرا بندہ کیا کر رہا ہے, دعا کر رہا ہے. میرے عزیزو, میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں, کبھی کبھی ہم یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ ہم دعا کر رہے ہیں, کیا ہماری کوئی سن نہیں رہا؟ ہماری تو دعا خدا, اکثر لوگوں کے یہ شکایات اور گلے ہوتے ہیں, جیسے بیابان کے لوگ جا رہے تھے تو وہ یہ کہتے تھے خدا ہماری سنتا نہیں ہے, خدا ہماری دعاؤں کا جواب نہیں دے رہا, ہم مشکل میں ہیں, ہم مصیبت میں ہیں, اور بڑبڑاہٹ تھی ان کی زندگی میں, اور وہ ہمیشہ ہی خدا سے گلے اور شکوے ہی کرتے رہتے تھے. میری چیزوں, اسی طرح ہمارا رویہ بھی ہوتا ہے. جب ہم دعا کرتے ہیں ہم کہتے ہیں اوہ خدا تو ہماری سن نہیں رہا, ہم کیوں دعا کریں؟ کچھ لوگ کہتے ہیں خدا ہماری سن نہیں رہا, وہ تو بڑے سالوں سے دعا کر رہے ہیں, خدا ہماری دعا کا جواب نہیں دے رہا. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں خدا فوراً دعاؤں کو کیا کرتا ہے, سن لیتا ہے. اور خدا ایسا خدا نہیں کہ اس کا کان بھاری ہے, اس کا کان کیا ہے, سننے والا ہے, اور اس کا ہاتھ چھوٹا نہیں کہ وہ چھو نہ سکے. اور کلام میں لکھا ہے کہ اپنے راس بازوں کی دعا پر اپنے کان لگائے رکھتا ہے. آپ نے دیکھا ہے کہ جب آپ کسی بات کو غور سے سنتے تو آپ اس کی طرف کان لگاتے ہیں, فوراً آپ ادھر دیکھ رہے ہیں فوراً ہو جائے گا, آپ کا نام ہی لے گا, آپ چوکس ہو جاتے ہیں, میرے بارے میں بات ہو رہی ہے. تو میرے عزیزو, ہم انسان ہیں, ہمیں خدا نے وہ صفتیں دی ہوئی, ہم سن سکتے ہیں, ہم دیکھ سکتے ہیں, ہم سوچ سکتے ہیں, ہم بول سکتے ہیں. خدا اپنا کان ہماری دعاؤں پہ لگائے رکھتا ہے. آمین. اور وہ دعاؤں کو پسند کرتا ہے. خدا ایسا خدا نہیں کہ وہ ہماری دعا کو سن کے, کبھی کبھی ہم کسی کو اپنا مسئلہ بتاتے ہیں تو وہ تھوڑی دیر سننے کے بعد, یہ ہماری لمبی سٹوری ہے, تو اس کے بعد وہ کیا ہوتا ہے, پنجابی میں کہتے ہیں آوازار ہونا شروع ہو جاتا ہے, اریٹیٹ ہونا شروع ہو جاتا ہے, یا وہ اس طرح کے ریاکشن کر رہا ہوتا ہے اپنے, اس کے فیس ایکسپریشن جو ہیں وہ ایسے لگ رہے ہوتے ہیں کہ بس بندہ یا تو یہ سوچ رہا ہوتا ہے آپ بات ختم کر دیں, یا پھر زبردستی ہم اس کو پوری بات سنا کے جان چھوڑتے ہیں. اس کے ریاکشن جو ہے آپ نے دیکھا کہ جس کو ہم بات زبردستی سنا رہے ہوتے ہیں, یا وہ سننا نہیں چاہتے. اور اکثر جب ہم مجبور ہوتے ہیں, اکثر جب ہم پریشان ہوتے ہیں, اکثر جب ہم پریشانی میں ہوتے ہیں, اس وقت ہم چاہتے ہیں ہماری کوئی بات سنے, اس وقت ہم چاہتے ہیں کہ کوئی ہماری بات سنے. اور یہ نفسیاتی فیکٹ ہے کہ جب آپ کوئی اپنا بوجھ, اپنی پریشانی, اپنا درد کسی کے ساتھ شیئر کرتے ہیں تو وہ شیئرنگ کے دوران ہی آپ کا آدھا جو بوجھ ہے وہ ہلکا ہو جاتا ہے, آپ ریلیکس ہو جاتے ہیں. لیکن میرے عزیزو, یہ تو ایک انسانی فطرت ہے کہ ہم کسی کی بات سنتے ہیں یا نہیں سنتے, ہم اس کو رسپانس کیا دیتے ہیں. میرا اور آپ کا خدا ہماری دعاؤں پر کان لگائے رکھتا ہے, اور بلکہ وہ ہماری دعاؤں کو کیا کرتا ہے, پسند کرتا ہے. وہ پسند کرتا ہے کہ اس کے بیٹے, اس کی بیٹیاں اس کے حضور کیا کریں, دعا کریں, اس سے مانگیں. میرے عزیزو, آسمان میں جو دعائیں ہماری پہنچتی ہیں وہ فوراً ہی خدا اس پہ دھیان دیتا ہے, فوراً ہی خدا دعاؤں کو سن لیتا ہے. جس لمحے ساؤل دعا کرنے لگا تو خدا نے اس کی سنی, اور جب بھی کوئی مصیبت زد دعا کرتا ہے اور خدا اسی وقت اس کی دعا کو سن لیتا ہے. اب دعا کی ایک خاص حالت میں آج یہاں پہ بیان کرنا چاہتا ہوں, اور اس کے لیے ایسی حالت اور ایسی دعا میں ہم فوراً توقع کرتے ہیں, فوراً نتائج چاہتے ہیں. وہ کون سی دعا ہے؟ جب ہم بڑے ٹوٹے دل سے, جب ہم بڑے بوجھ سے, جب ہم بڑے ہی پریشان ہوتے ہیں, ہماری دکھ, ہماری تکلیف, ہماری مصیبت کی انتہا ہو جاتی ہے, تو ہماری دعا کا انداز کیا ہوتا ہے, ہماری دعا میں کیا چینج آ جاتا ہے. میرے عزیزو, ایسے وقت میں جب ہم خدا کے حضور آتے ہیں تو دعا میں ہمارے آنسو بہنا شروع ہو جاتے ہیں. اور میرے عزیزو, جب کبھی آپ کسی انسان کے سامنے بھی اپنا درد بتاتے ہوئے آنسو بہا رہے ہوتے ہیں
تو آپ یہ سوچ رہے ہوتے ہیں کہ میرے آنسوؤں سے مجھے ہمدردی ملے گی، میرے آنسوؤں کی وجہ سے مجھے جلدی رسپانس ملے گا. اور کبھی کبھی تو مگرمچھ کے بھی آنسو ہوتے ہیں. کسی نے دیکھے؟ اکثر ہم کہتے ہیں نہیں مگرمچھ کے آنسو ہیں. وہ کیا ہوتے ہیں؟ جو فوراً ٹپک جاتے ہیں وہ والے. کسی نے دیکھے مگرمچھ کے آنسو آپ میں سے؟ جی وکٹر بھائی. ہاں جی، مگرمچھ کے آنسو جو ہے وہ اکثر لوگ ایگزامپل دیتے ہیں. میرے عزیزو، جب آپ ٹوٹے دل سے درد کے ساتھ آپ کسی کو بھی اپنی بات بتا رہے تو آنسو خود بخود ہی نکل جاتے ہیں. تو جب اپنے پیارے خداوند، اپنے خالق، اپنے مالک، منجی کے حضور بیٹھ کے دعا کر رہے ہوتے ہیں تو ہمارے بہنا شروع ہو جاتے ہیں. لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، کوئی انسان ہمارے آنسوؤں میں شک کر سکتا ہے. کوئی ہمارے آنسو دیکھ کے یہ کہہ سکتا ہے تیرے تو مگرمچھ کے آنسو ہیں، تیرے تو بناوٹی آنسو ہیں. اکثر ہم بچوں کو دیکھتے ہیں تو بچے جب کوئی فیور لینا چاہتے ہیں پیرنٹ سے تو وہ رو رہے ہوتے ہیں، لیکن ان کے آنسو نہیں، یہاں پر نقلی آنسو بنا کے پیش کرتے ہیں. لیکن میں آپ کو بتانا چاہتا ہوں انسانی فطرت میں اور خدا کی فطرت میں کیا فرق ہے. کوئی شک کر سکتا ہے کہ تو بناوٹی آنسوؤں سے اپنی درخواست لے کر آیا ہے. میرا اور آپ کا خدا کبھی ایسا نہیں سوچتا، نہ کبھی ایسا کہتا ہے، بلکہ وہ ہمارے آنسوؤں کو دیکھتا ہے اور وہ ہمارے آنسوؤں کو دیکھ کر ہمیں برکت دیتا ہے. آمین، ہاللیلویا. بلکہ جب ہمارے آنسو بہتے ہیں تو بھی دل کی آہیں آسمان تک پہنچ جاتی ہیں. کبھی کبھی آپ نے دیکھا ہے کہ سے الفاظ نہیں نکل رہے ہوتے منہ سے، ہم بول نہیں پا رہے ہوتے کہ ہم کیا کہہ رہے ہیں. اور آپ کو پتا ہے کہ جیسے ایک ماں بچے کے آنسوؤں کو دیکھ کے یا اس کے رونے کو دیکھ کے سمجھ جاتی اس کو کیا چاہیے. مائیں سمجھ جاتی ہیں، باپ بھی کبھی کبھی، آج کل تو کمپیریٹیولی چل رہا ہے، مطلب باپ بھی ٹرینڈ ہو گئے ہیں. سمجھ جاتے ہیں کہ آنسو یہ کس لیے بہائے جا رہے ہیں، اس کا مقصد کیا ہے، یہ کیوں آنسو بہا رہا ہے. اسی طرح میرے عزیزو، خدا کے حضور ہم جب آنسو بہاتے ہیں، کبھی کبھی ہم ایسے دکھ سے گزر رہے ہوتے ہیں، ایسی تکلیف سے گزر رہے ہوتے ہیں اور ہمارے آنسو بہ رہے ہوتے ہیں، ہم بول بھی نہیں پا رہے ہوتے، لیکن تب بھی دل کی آواز خدا سن رہا ہوتا ہے. یہاں تک کہ وہ ہمارے آنسو ٹپکنے کی جو ردم ہوتا ہے وہ ایک موسیقی بن جاتا ہے. وہ ایک موسیقی کی طرح خدا کے حضور ہماری درخواستیں پہنچ رہی ہوتی ہیں. آمین. لیکن ایک فطرت ہے کہ ہم خدا کے حضور آنسو بہانے کے بجائے لوگوں کے سامنے آنسو بہاتے ہیں، اپنے آپ پہ ترس کھاتے ہیں، اپنی خود ترسی اور خود حسیتی جو ہے خدا کے سامنے نہیں بلکہ لوگوں کے سامنے لے کر جاتے ہیں. ترس اپنے آپ پہ کھاتے رہتے، ہو میرے ساتھ تو یہ ہو گیا، میں تو کبھی میری زندگی میں کوئی برکت نہیں آ رہی، میری زندگی میں کوئی کام نہیں ہو رہے، معجزے نہیں ہو رہے. میرے چیزوں اس کا فائدہ نہیں ہے. آج میں جو آپ کو سکھانا چاہتا ہوں، خداوند ان سب کے قریب ہے جو اس سے دعا کرتے ہیں. خداوند آپ کے قریب ہے اور آپ کے آنسوؤں کو دیکھ رہا ہے. ان آنسوؤں کو خدا نے، میرے چیزوں آنسوؤں کو خدا دیکھ لیتا ہے. اور زبور نیز کہتا ہے میرے آنسو تیرے مشکیزے میں کیا ہو گئے؟ جمع ہیں. میرے آنسو تیرے مشکیزے میں کیا ہے؟ جمع ہے. اور کیتھولک ترجمہ اس کے لیے کیا کہتا ہے؟ اس کا مطلب ہے کہ جیسے ہی وہ بہتے ہیں جمع کر لیے جاتے ہیں. کیا ہوتے ہیں آنسو؟ جیسے ہی بہتے ہیں وہ جمع کر لیے جاتے ہیں. کبھی کبھی ہم دعا میں یہ بھی کہتے ہو میری تو دعائیں ضائع جا رہی ہیں، رائے گاہ جا رہی ہیں، خدا سن نہیں رہا. ایسا نہیں ہے. خدا کے بارے میں ایسا نہ سوچیں نہ کہیں. ہم میں کمی ہے. ہم یا تو انتظار نہیں کر رہے ہوتے دعا کے جواب کا، ہم کیونکہ فطرتی طور پر ہمارے اندر بے صبری ہے، اور جیسے جیسے جس دور سے ہم گزر رہے ہیں دن بدن صبر کم ہو رہا ہے، غصہ زیادہ ہو رہا ہے، اور ہمارے اندر سے تحمل جو صبر جو ہے وہ ختم ہوتا جا رہا ہے. انتظار کرنا ہم پسند نہیں کرتے، لیکن خدا میرے عزیزو ہماری دعا کو فوراً ہی سن لیتا ہے. اور اس کے ساتھ ہم دیکھیں
जिस शख्स से खौफ और घबराहट के हमारे अल्फाज अदा नहीं होते, उसकी आहें यहोवा के दरबार पर उसके हुजूर पहुंच जाती हैं, उसके आंसू उसके हुजूर पहुंच जाते हैं, और वो आंसुओं को पहुंचने के लिए हमारे करीब आकर हमें प्यार करके, जैसे एक माँ अपने बच्चों को प्यार करके उसकी ज़रूरत को भी पूरा करती है, उसे प्यार भी करती है, उसके आंसू भी साफ करती है। और आपका खुदा जो है वो तो ये चाहता नहीं कि हम इस हद तक जाकर दुआ करें। आप आंसुओं के बगैर भी दुआ करें, खुदा कबूल करेगा। आप आंसुओं के बगैर भी दुआ करें तो खुदा उसको देख रहा होता है। मेरे अज़ीज़ों, हमारा खुदा दुआओं को ना सिर्फ सुनता बल्कि उन्हें सुनना पसंद भी करता है। आमीन। क्या करता है हमारा खुदा? दुआओं को सुनना पसंद करता है, आपके अल्फाज चाहे जैसे हों। और आपने देखा है कि छोटे बच्चे जो अक्सर जब बात करें तो उनके लफ्ज़ वाज़ेह भी नहीं होते, थतलापन होता है, कई बड़े भी थतले रहते हैं, तो फिर भी उसके घर वालों को समझ लग जाती है। आप में से तो नहीं कोई? कभी कभी लफ्ज़ स्लिप हो जाते हैं, लेकिन जो आपके करीब है वो समझ सकता है। आपकी फैमिली आपके अल्फाज, आपका अंदाज समझ लेते हैं, क्योंकि वो आपके करीब रहते हैं। जब हम खुदा के करीब रहते हैं और खुदा हमारा तो हमारे करीब रहता है, हमारी सादा अल्फाज में दुआओं को कबूल कर लेता है। आमीन, हालेलुया। वो गरीबों की फरियाद को नहीं भूलता, ज़बूर 9 उसकी 12वीं आयत। वो ज़ाहरी सूरत और ऊंचे ऊंचे अल्फाज का ख्याल नहीं करता, वो बादशाहों के जाहो जलाल का लिहाज नहीं करता, वो इंसान की कामयाबियों की मगरूर आवाज़ को नहीं सुनता। लेकिन जहां कहीं ऐसा इंसान हो जिसका दिल बोझल हो, उसके होंठ दुख से परेशानी से थरथरा रहे हो, और वो जो कुछ कहना है उससे कहा भी ना जा रहा हो, तो खुदा सुन लेता है। आमीन। जोरदार तालियां खुदावन अपने जिंदा खुदा के लिए। और दिल की गहराइयों से आहें उठ रही हों। और मेरे अज़ीज़ों, खुदा अपने लोगों की दुआओं पर कान लगाता है, और बल्कि रासबाजों की दुआ पर क्या करता है? अपने कान लगाए रखता है, और लगातार दुआओं को सुनने के लिए तैयार रहता है। लेकिन मेरे अज़ीज़ों, हमारे पास टाइम नहीं है कि हम दुआ करें, हमारे पास वक्त नहीं कि हम दुआ करें, क्योंकि हम चाहते हैं या तो कोई हमारे लिए दुआ करे। अभी मैं थोड़ा सा एंड में आपको बताना चाहता हूँ, याकूब के खत में जो हमें पैटर्न मिल रहा है वो ये कि अगर तुम्हें कोई मुसीबत हो तो क्या करे? दुआ करे, खुद दुआ करे। और अगर कोई बीमार हो तो वो क्या करे? कलीसिया के बुजुर्गों को बुलाए। हम हर काम में कलीसिया के बुजुर्गों के पीछे पड़े होते हैं, यानी जो एल्डर हैं उनके पीछे पड़े होते हैं। और गांव में बड़ी बातें हम देखते नहीं, कई लोग तो गांव में कह दे त्यानू कादे दाने देने हैं, ठीक है, कि हम तो आपकी, हमारा काम सिर्फ ये है कि हम हदिये दे रहे हैं तो दुआएं आपने करनी है, रोजे भी आपने रखने हैं और आपने सारा काम करना है। हमने तो बस ये कि मौजा को यकदम से कोई शिव मंत्र हो जाए, ऐसा नहीं है। आपने दुआ करनी है। मुसीबत किसी वक्त भी आ सकती है। आप कहीं जा रहे हैं, वहां पे कोई मुसीबत आ जाती है, रास्ते में आप परेशानी में पड़ जाते हैं, तो वहां पे आपने दुआ करनी शुरू कर देनी। कभी कभी आपने देखा कुछ ईमानदार लोग जो हैं वो जहाज में जब जा रहे होते हैं तो जब खुदा ऐसा को मौका आता है तो वो दुआ कर रहे होते हैं, और उनकी दुआ से बाकी लोगों की जिंदगी में भी खुदा मुआवजा कर देता है। आमीन। कभी लोग सफर कर रहे होते हैं, बस में जा रहे होते हैं, तो कहीं पे भी कुछ वाकया हो जाता है तो वो दुआ कर रहे, तो उनकी दुआ से दूसरे लोग भी बच जाते हैं। तो ये नहीं मुसीबत में जो मुसीबत ज़्यादा वो फ़ोन मिलाए और कह दी मेरे पास तो 100 पादरियों का नंबर है, चलो जेड़ा मिल गया उससे दुआ करवा लेते हैं। ऐसा नहीं है। बीमार हो तो कलीसिया के बुजुर्ग आए, एल्डर आए, वो तेल मल के दुआ करें आपके लिए, वो मसा करेंगे आपको और आपकी जिंदगी में शिफा का काम होगा। लेकिन अगर आप मुसीबत में हैं तो आपने क्या करना है? दुआ करनी है। अगर आप बहुत ज्यादा मुसीबत में हैं तो आप आंसुओं के साथ आंसू बहाकर दुआ करें, खुदा आपकी सुन लेगा। आमीन। बहुत सारे लोग, क्योंकि आजकल जिस तरह आप देख रहे हैं कि कोरोना में लोगों ने बहुत ज्यादा दुआएं करना शुरू कर दी थी, डरते डरते खौफ की वजह से दुआएं शुरू हो गई थी। लेकिन हर वक्त हमें दुआ करनी है। खुदा क्या करता है? हमारी दुआओं को सुनता है। आमीन, हालेलुया। और आज
آپ نے دعا کرنی، اپنی آنکھیں بند کریں گے، اپنے سروں کو جھکائیں گے، اور ایک گیت جو میں نے لکھا لیکن اس کو کبھی گایا نہیں ہے، میں آپ کے ساتھ اس کا ایکو تھوڑا سا کھول دیں، میں وہ گیت گاؤں گا اور آپ سب نے مل کے دعا کرنی ہے، اور میں شروع میں اس درخواست کروں گا ایکو فیکٹ کم کر دو، ہارمونیم پہ آ جائیں، سب مل کر دعا کریں گے، اور سب خداوند کے حضور، اگر کوئی آنسوؤں سے دعا کر سکتا ہے تو آپ کے آنسو رائگاں نہیں جائیں گے، اور آپ یہ بھی مت سوچیں کہ کوئی دوسرا میرے آنسو دیکھ لے گا تو وہ کہے گا یہ کیا کر رہا ہے، یہ کیا کر رہی ہے۔ آپ کے آنسو موسیقی بن جاتے ہیں، خوبصورت، اس میں خوشبودار آنسو خدا کے حضور پہنچتے ہیں۔ ہاللیلویہ، پریز لارڈ۔ آج کسی بھی طرح کی کوئی مصیبت ہے، کوئی پریشانی ہے، کوئی مشکل ہے، کسی بھی مسئلے سے آپ گزر رہے ہیں، آج خدا کے حضور آئیں۔ قرض آپ کی جان نہیں چھوڑ رہا، آپ مشکلوں سے گزر رہے ہیں، آپ کسی پریشانی میں پڑے ہوئے ہیں، اور آپ کہتے ہیں کہ خدا آپ کی زندگی میں کام کرے، تو وہ آج کوئی بھی کسی کی طرف نہیں دیکھے گا۔ آپ بیمار ہیں، آپ پریشان ہیں، آپ تکلیف میں ہیں، آپ کسی کی طرف نہیں دیکھیں گے، آپ اپنی آنکھیں خداوند کی طرف لگائیں گے، اور چند منٹ ہم دعائیہ سیشن میں خداوند کی حضوری کو، مسا کو مانگیں گے۔ پریز لارڈ، ہاللیلویہ، پریز لارڈ، پریز لارڈ، ہاللیلویہ، پریز لارڈ، پریز لارڈ، ہاللیلویہ۔ میری سن لے اب تو دعا، اے میرے زندہ خدا۔ یہ ایسے ہے جیسے آپ سالوں سے دعا کر رہے تھے اور آپ کہتے ہیں خدا اب تو سن لے، اب تو میری دعا کا جواب دے دے، اب تو مجھے جو میری پریشانی اس کا حل نکلا ہے۔ آپ اسی طرح سے کبھی کبھی آپ دعائیں کر کے تھک جاتے ہیں، لیکن جب آپ اس طرح سے پکارتے ہیں تو خدا سنتا ہے۔ سب مل کر اپنے ہاتھوں کو آسمان کی طرف اٹھائیں گے اور سب مل کر دعا کریں، کوئی کسی کی طرف دیکھے۔ میری سن لے اب تو دعا، اے میرے زندہ خدا۔ پھر سے میری سن لے اب تو دعا، اے میرے زندہ خدا۔ تو جو دیتا ہے سب کا، تو جو دیتا ہے سب کو جواب، تو جو سنتا ہے سب کی دعا۔ میری سن لے اب تو دعا، اے میرے زندہ خدا۔ میری سن لے اب تو دعا، اے میرے زندہ خدا۔ بہنا شروع ہو جاتے ہیں۔